شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن مبارك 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 رمضان کا مہینہ مبارک ہو قرآن کا مہینہ مبارک ہو بندوں کو خدا بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو رمضان کا مہینہ مبارک ہو قرآن کا مہینہ مبارک ہو رحمتیں برکتیں الفتیں مہربان خدا کی بخششیں لٹ لو اس بہار اجل اللہ اس بہار اجل سے جنتیں لٹ لو یہ آماں کا مہینہ مبارک ہو یہ آماں کا مہینہ مبارک ہو